ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے رب ہیں، اور انسان کی عقل سلیم اور ہر وہ شخص جو سلیم التبع ہے وہ اس بات کا اقرار کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے کہ جو ہمارے رب ہوں گے وہی ہمارے معبود برحق بھی ہوں گے، یعنی جس نے ہمیں پیدا کیا وہی مستحق ہیں کہ جن کی عبادت کی جائے، جو ہمارا رزاق ہے وہی ہمارا معبود ہے، جس نے ہمیں زندگی بخشی ہے جو ہمیں موت دے گا وہی ہمارا معبود ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں، قرآن مجید کی ہر آیت ہر سطر اس میں اسی بات کو بتایا گیا ہے کہ اللہ رب العالمین معبود برحق ہیں، اور اللہ رب العالمین کے معبود برحق ہونے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنی ربوبیت کی طرح طرح کے دلائل دیے، متنوع دلائل دیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ربوبیت کے جو دلائل قرآن مجید میں دیے گئے ہیں اس میں سے ایک عظیم دلیل موسموں کی تبدیلی ہے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے رب ہونے سے متعلق اس بات کی اپنے رب ہونے کی ایک دلیل یہ بھی دی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ موسموں کو تبدیل کرتے ہیں، طرح طرح کے موسم رکھے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کے رب ہونے کی دلیل ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صرف یہ نہیں کہا کہ اللہ تعالیٰ یہ موسم لاتے ہیں اور اس موسم کے بعد وہ موسم لاتے ہیں، اللہ رب العالمین نے رب ہونے کی اس دلیل کو بیان کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی عبادت کی دعوت دی۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ قریش میں بیان فرمایا لإيلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت، یہ اصل مقصود ہے۔ آپ تصور کیجیے کیا پوری دنیا کے انسان اور جن مل کر کے موسم سرما لا سکتے ہیں، اس موسم کو ختم کر کے دوسرا موسم لا سکتے ہیں؟ کیا انسان اپنے اپنے حساب سے موسم تبدیل کر سکتا ہے؟ کسی محلے کے لوگ، کسی ملک کے لوگ یہ تبدیل کر سکتے ہیں؟ فی الحال ہمیں موسم سرما نہیں موسم گرما چاہیے، یہ صرف رب العالمین کا کام ہے، یہ اللہ کے رب ہونے کی دلیل ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سرما اور گرما کا بیان کر کے کہا کہ فلیعبدوا رب ھذا البیت، یہ سرد موسم رب لاتے ہیں، گرمی کا موسم رب لاتے ہیں، پھر موسموں کی تبدیلی کے اعتبار سے لباس بھی تبدیل ہو جاتا ہے۔ سرد موسم میں کون سا لباس ہونا چاہیے، موسم گرما میں کون سا لباس ہونا چاہیے، اللہ نے اس کو بھی بیان فرمایا قرآن میں۔ لیکن کیوں بیان فرمایا؟ اس لیے بیان فرمایا کہ یہ رب ہونے کی دلیل ہے، اور تاکہ اس بات کو مان کر کے اللہ رب العالمین کو الہ بھی مان لے، اللہ کو معبود برحق بھی مان لے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل میں بیان فرمایا واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا وجعل لکم من الجبال اکنانا وجعل لکم سرابیل تقیکم الحر وسرابیل تقیکم بأسکم، کیوں؟ کذلک یتم نعمتہ علیکم لعلکم تسلمون۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے جہاں بھی کسی بھی آیت میں اللہ تعالیٰ خطاب کرتے ہوئے جب لعلہ کہتے ہیں تو اس میں رضا کا معنی نہیں آتا ہے بلکہ تعلیل کا معنی آتا ہے، علت بتانا مقصود ہوتا ہے، لعلکم تسلمون۔ اللہ رب العالمین نے موسم گرما میں کون سا لباس ہونا چاہیے، موسم سرما میں کون سا لباس ہونا چاہیے، اللہ رب العالمین نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح کے لباس بنانے کی صلاحیت انسان کو اس لیے عطا فرمائے تاکہ لعلکم تسلمون، تم مسلمان ہو جاؤ۔ اس بات کو مان لو کہ اتنا عظیم کام کون کر سکتا ہے، کس نے عطا کیا؟ دنیا کے سارے لوگوں کو۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ لعلکم تسلمون، سرابیل تقیکم الحر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسم گرما میں سرما میں، موسم گرما کا بیان ہوا ہے اور سرد موسم اسی میں مذکور ہے۔ یہ تو لباس البدن کی بات ہو گئی، گرما میں کیا پہننا چاہیے، سرما میں کیا پہننا چاہیے، جب لباس البدن سے متعلق اللہ نے گفتگو فرمائی تو اہل علم نے کہا کہ لباس الجوع جو ہوتا ہے، کھانے پینے کی جو بات ہے، اللہ رب العالمین نے بدر جا اولا اس کو بیان فرما دی ہے کہ موسم گرما میں کیا کھانا چاہیے، موسم سرما میں کیا کھانا چاہیے۔ جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں ہم سب محسوس کر رہے ہیں کہ سخت سردی کے دن چل رہے ہیں۔ عام طور پر ہم دیکھتے ہیں عام انسانوں کو
جنہیں اللہ رب العالمین پر ایمان نہیں، جنہیں آخرت پر ایمان نہیں، ان کی زندگی کا محور یہی ہوتا ہے کہ موسم سرما ہو تو کیا کھانا چاہیے، کیا پہننا چاہیے، کیا پینا چاہیے. یہ فی نفسی غلط نہیں، یہ انسان کی فطرت ہے، لیکن سب کچھ انسان اسی کو سمجھ لے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کی فکر نہ کرے، یہ بہت بڑی نادانی ہوتی ہے. اللہ رب العالمین نے یہ ساری باتیں اس لیے بیان فرمائی تاکہ اللہ رب العالمین سے لو لگائیں، اللہ سے تعلق رکھیں، اللہ پر ایمان لائیں، اللہ کے دین کو قبول فرمائیں. اہل علم موسم گرما اور سرما کی جب بات آتی ہے تو اس طرح کی دلچسپیاں ان کی پیدا ہو جاتی ہیں، اس طرح کی ان کی گفتگو ہوتی ہے، ان کی محنتیں ہوتی ہیں. میں تفصیل میں جائے بغیر، چونکہ مجھے جو بات آپ کے سامنے رکھنی ہے اسے اس کے لیے وقت چاہیے، بس ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ اہل علم کی دلچسپیاں کیسی کیسی ہوتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں، برحق ہیں، ہم سبھی مسلمانوں کا اس بات پر ایمان ہے. اللہ کے رسول صرف اللہ کے رسول ہی نہیں ہیں بلکہ خاتم النبیین بھی ہیں، اس پر بھی ہمارا ایمان ہے. اہل علم اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کو لے کر ایک پہلو اس جانبی گفتگو فرمائی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بحیثیت خاتم النبیین جزیرۃ العرب کا انتخاب کیوں کیا گیا؟ آپ علیہ السلام کو ہندوستان کیوں نہیں بھیجا گیا؟ چین کیوں نہیں بھیجا گیا؟ یورپ کیوں نہیں بھیجا گیا؟ امریکہ آباد نہیں تھا تو اسے آباد کیوں نہیں کرا گیا آپ کو نبی بھیج کر کے، نبی بنا کر کے بھیج کے؟ آپ علیہ السلام خاتم النبیین ہیں، جزیرۃ العرب کا انتخاب کیوں؟ اس سلسلے میں اہل علم کئی عناصر پیش کرتے ہیں. اس کا ایک شیخ یہ بھی ہے، کہتے ہیں کہ وہاں کا جو موسم ہے، موسم گرما ہو موسم سرما ہو، انتہائی درجے کا ہوتا ہے. اب میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں کہ اس سے کیا تعلق ہے، لیکن بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ بھی اس کا ایک حصہ ہے. حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ کثیر التصانیف مؤلف ہیں. آپ کی کتاب علی خان فی علوم القرآن، اس کے آغاز میں آپ نے ایک دلچسپ بات یہ بیان فرمائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو 13 سال قرآن نازل ہوا، رات کے حصے میں کون سا نازل ہوا، دن کے حصے میں کون سا نازل ہوا، سفر میں کون سا حصہ نازل ہوا اور حضر میں کون سا، حتیٰ کہ زمین پر کون سا اور آسمان پر کون سا. اور ساتھ میں آپ نے یہ بھی بات بیان فرمائی کہ آپ علیہ السلام پر موسم گرما میں قرآن کا کتنا حصہ نازل ہوا اور موسم سرما میں کتنا حصہ نازل ہوا. یہ اہل علم کی دلچسپیاں ہیں.